अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ज़मीर फरोशों और लोटों के लिए अपने हलकों में तो कोई जगह नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से भी उनके लिए कोई इतनी अच्छी खबरें नहीं है। आज सुप्रीम कोर्ट में जो सदारती रेफरेंस है 63A के तहत इस वक्त चल रहा, उसकी समाअत थी, उसका अहवाल आपके सामने रखेंगे। बहुत ज़बरदस्त समाअत थी। बाबर अवान साहब के आज उसके ऊपर दलाइल थे। उससे पहले जो जजेस थे उन्होंने कुछ बातें की हैं। एक तो आज पहली दफ़ा अदालत ने ये वजाहत दी कि जो स्पीकर की रूलिंग थी उसके ऊपर अदालत ने सो मोटो क्यों लिया था। उससे पहले मैं आपको बताऊं, हाई कोर्ट के अंदर भी 2 बार ऐसा हुआ, जो चीफ जस्टिस थे हाई कोर्ट के, उन्होंने भी ये बात कही कि आपका अदालतों के ऊपर जो है वो एतमाद नहीं है। अगर आपका अदालतों के ऊपर एतमाद नहीं है तो हम ये केस किसी दूसरे बेंच को ट्रांसफ़र कर देते हैं, हम ये केस नहीं सुनते। अदालतें रात को क्यों खुलती हैं, ये आप अपने जो लीडर हैं उनको ये बात बताएं, अदालतों के ऊपर जो अटैक्स होते हैं। और बिल्कुल वही चीज़ हमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी नज़र आई। सुप्रीम कोर्ट में भी जजेस ने ये बात कही बिटवीन द लाइन्स की अदालतें रात को 2:30 बजे भी खुली हैं। ये कोई नई बात नहीं है, ये आपको बतानी होगी इमरान खान साहब को। बहरहाल आज जो सदारती रेफरेंस है इसके ऊपर जैसे ही इस केस की समाअत शुरू हुई तो उसी वक्त ही चीफ जस्टिस जस्टिस उमर अता बंदयाल ने ये बात कही कि ये जो केस है ये मार्च से लेट हो रहा है। हमने इसको मुलतवी किया था, लेकिन अब हम इसको सुनना चाहते हैं, हमारे पास वक्त बहुत कम है। इस बेंच में 5 रुकनी बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हैं, फिर जस्टिस एजाजुल एहसन हैं, जस्टिस मजहर आलम और जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल भी जो है वो इस केस में का हिस्सा है, इस बेंच का हिस्सा है। जैसे ही इस केस की समाअत शुरू हुई तो अजहर सदीक भी जो वीडियो लिंक के ऊपर मौजूद थे, उन्होंने कहा कि हमें ये खदशा है चूँकि हुकूमत अब चेंज हो गई हुई है, इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ज़रूरी है। जो इमरान खान की हुकूमत थी उसके अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान थे, वो अदालत के अंदर ये सदारती रेफरेंस लेके आए थे कि 63A के तहत इन तमाम ज़मीर फरोशों और भगोड़ों को जो है वो ताहयात नाअहल कर दिया जाए। तो अब गवर्नमेंट चूँकि तब्दील हो चुकी हुई है, अब नई हुकूमत आई हुई है, नई हुकूमत शहबाज शरीफ की, और वो हुकूमत आई हुई है जिसका फ़ायदा हुआ है उन लोटों की बगावत का फ़ायदा इस हुकूमत को हुआ है। तो उन्होंने ये खदशा जो है वो बिल्कुल दुरुस्त है। उन्होंने कहा जी कि ये खदशा कि ये जो नई हुकूमत है, चूँकि नए अटॉर्नी जनरल की भी अपॉइंटमेंट हो गई हुई है, उनका नोटिफिकेशन जारी हो गया है, तो ये हुकूमत उस रेफरेंस को वापस ले लेगी। इस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारे सामने आईनी दरखास्तें भी है अब अदालत के सामने और रेफरेंस भी हमारे सामने मौजूद है, लेकिन जो वकील हैं मखदूम अली खान, जो इस पे इस वक्त की जो हुकूमत है उनके वकील हैं, उस वक्त की अपोजिशन के वकील हैं, तो वो छुट्टी पे, वो मुल्क से बाहर हैं। तो चीफ जस्टिस ने पूछा कि वो मुल्क से कब वापस आएंगे, तो उनको बताया गया कि ये 15 तारीख की शाम तक वापस आ जाएंगे। तो उन्होंने कहा कि हम इसका मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते। मखदूम अली खान साहब को जो है वो आप कहें कि वो जल्द इस केस को आकर निपटाएं, इसके ऊपर दलाइल दें। इस पे चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि हमारे सामने बहुत सारे कानूनी सवाल हैं। 63A की जो तशरीह है वो कानून का मसला है, उसको हमारा हक है, हमारा फ़र्ज़ है कि हम आइन का दिफा करें, हम आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यहाँ बैठे हुए हैं और हम इसकी तशरीह जो है उसको करेंगे, और तशरीह वफाक पर लागू हो या सूबों पर, ये हमारा मसला नहीं है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इसको भी क्लियर किया। फिर उन्होंने ये भी बताया कि अदालत की जो भी राय आएगी तमाम फरीक जो है वो इसका एहतराम करने के पाबंद होंगे। अजहर सदीक ने कहा कि सेनेट इलेक्शन पर अदालत की जो राय थी उसका एहतराम नहीं किया। अभी फिर जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल थे वो रोस्टम पे आ गए। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये भी कुछ कहना चाहते हैं, तो उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। उन्होंने ये कहा कि 63A का जो रेफरेंस है वो इस वक्त इलेक्शन कमीशन के अंदर भी चल रहा है, और इलेक्शन कमीशन ने इसका 1 महीने के अंदर फैसला देना है। और ये भी हो सकता है कि इलेक्शन कमीशन जो फैसला दे किसी एक फरीक के जो खिलाफ आएगा तो वो अपील में वापस जो है वो सुप्रीम कोर्ट आ जाएगा। तो इस पे चीफ जस्टिस ने कहा जी बिल्कुल ऐसा हो सकता है, लेकिन इस वक्त हमारे सामने जो है वो आइन के सवाल हैं। सदारती रेफरेंस के अंदर कुछ सवाल जो है वो ऐसे उठाए हुए हैं जिनका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। आइन का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो हमारा फ़र्ज़ है, तो हम उसकी तशरीह करेंगे। पार्लिमानी जमहूरियत के लिए 63A की तशरीह बहुत ज़रूरी है। इस पर चीफ जस्टिस ने यह भी बताया कि जो सो मोटो की बात की जा रही है कि हमने सो मोटो क्यों लिया, तो हमने जो सो मोटो लिया
سو موٹو جو ہے وہ بہت ساری ججز کی مشاورت کے بعد لیا. ہم نے کسی کی خواہش کے اوپر کبھی بھی سو موٹو نہیں لیا. از خود نوٹس لینے سے پہلے ججز کی ایک سوچ ہوتی ہے اور پھر معاملہ جو ہے وہ چیف جسٹس تک آتا ہے. جو ہم نے آخری سو موٹو لیا تھا اس میں یہ انہوں نے پہلی دفعہ عدالت کو میرے خیال میں بتائی یہ بات کہ اس سے پہلے ہم کم از کم کورٹ کی حد تک تو یہ بات نہیں جانتے کہ 12 ججز اس روز چیف جسٹس سے ملے, ان کی مشاورت ہوئی اور اس کے بعد جو ہے یہ سو موٹو لیا گیا تھا اسپیکر کی رولنگ کے اوپر. تو تمام کے تمام 12 ججز نے چیف جسٹس کو یہ کہا تھا کہ اس کے اوپر سو موٹو لینا چاہیے. تو پھر بابر اعوان آئے. اس پہ یہ بھی کہا عمر عطا بندیال صاحب نے کہ بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے, ہم بہت ہنس کر اس کو جو ہے وہ ٹال دیتے ہیں, ہم اپنا کام کرتے رہیں گے. بابر اعوان جب آئے تو اس پہ انہوں نے کہا جی کہ میں آپ کی بہت معاونت کروں گا, ان کی جو لا پوائنٹس ہیں ان کے اوپر ہم عدالت کا بہت احترام کرتے ہیں. اس پہ جسٹس جمال خان نے ان سے کہا کہ آپ عدالت کا اگر احترام کرتے ہیں تو آپ دیگر لوگوں کو بھی عوام میں جا کر یہ بات بتائیں. پھر جسٹس جمال خان جو بلوچستان سے جن کا تعلق ہے تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہم نے آپ عوام کو بتائیں کہ عدالتیں رات کو کیوں کھلتی ہیں, ہم نے تو رات کو 2:30 بجے بھی جو ہے وہ فیصلے دیے ہوئے ہیں. اس پہ انہوں نے کہا کہ میں بابر اعوان نے کہا کہ میں اس بیس میں نہیں پڑھنا چاہتا, اس کے لیے وزارت اطلاعات ہے, میں صرف 63 اور 63A کے اوپر بات کروں گا, آئینی نکات کے اوپر بات کروں گا. اس پہ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ منحرف اراکین کے خلاف الیکشن کمشن میں بھی جو ریفرنسز ہیں وہ فائل ہو چکے ہیں. نااہلی ریفرنس کے باوجود قانونی سوال اپنی جگہ موجود ہے. پھر جسٹس جمال خان نے یہ کہا جسٹس بندیال نے یہ کہا کہ آرٹیکل 63A آئین کا حصہ ہے. الیکشن کمیشن میں نااہلی ریفرنس کے باوجود آرٹیکل 63A کی تشریح ہم کر سکتے ہیں. تو جب اظہر صدیق نے یہ کہا تھا کہ موجودہ حکومت یہ درخواست واپس لے سکتی ہے تو اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ موجودہ حکومت اس کی اہمیت سے آگاہ ہوگی, یعنی کہ یہ کتنا ضروری ہے یہ کیس بنیادی طور پہ. انہوں نے کہا کہ پارلیمانی جمہوریت کے لیے آرٹیکل 63A کی تشریح بہت بڑا سوال ہے. جو سپریم کورٹ ہے وہ 63A کی تشریح کرے گی اور ساتھ ساتھ جو از خود نوٹس کا ایک معاملہ بہت عرصے سے ڈسکس ہو رہا ہے کہ کیا اس کے پیرامیٹرز ہونے چاہیے, تو انہوں نے کہا کہ ہم از خود نوٹس کا جو دائرہ اختیار ہے اس کے اوپر بھی بات کر رہے ہیں, اس کو بھی ہم طے کر رہے ہیں, اس کے اوپر کچھ اصول بنانے ہیں. ہم ابھی ایوالو ہو رہے ہیں, ہماری طریقہ کار اور ہماری نیک نیتی ہی اصول واضح کرے گی. ہم آئین کے محافظ ہیں, اپنا فرض پورا کرتے رہیں گے چاہے تنقید کا ہی سامنا کیوں نہ کرنا پڑے. اس پہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ ہم نے آئین کی تشریح آج کے لیے نہیں بلکہ آئندہ کی نسلوں کے لیے کرنی ہے. آرٹیکل 63 اور 4 دونوں میں سیٹ خالی ہو جاتی ہے لیکن دونوں ایک نہیں ہے. ہم نے آئین کی ان شکوں کے مقصد تک پہنچنا ہے. سپریم کورٹ کو جو 25 لوگ صوبائی اسمبلی کے منحرف ہوئے ہیں, اس پہ چونکہ اظہر صدیق نے بیچ میں دوبارہ یہ کہا تھا کہ اس وقت جو 63A کا جو امپیکٹ ہے وہ پنجاب اسمبلی کے اوپر ہے اور میں نے ایک پٹیشن دائر کی ہوئی, اس کو بھی اس کے ساتھ جوڑ کر پڑھا جائے تو اس کو زیادہ انہوں نے نہیں سنا. انہوں نے کہا کہ پہلے ہم یہ یہاں سن لیتے ہیں بابر اعوان کو اور اس کے بعد آپ کو بھی سنیں گے. تو اس پہ چیف جسٹس نے یہ کہا کہ ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ وہ 25 ارکان کون ہیں, ہمیں ان سے کوئی غرض نہیں ہے, لیکن ہم نے یہ جو فیصلہ دینا ہے یہ آئینی نکات کو سامنے رکھ کے دینے اور اس انٹینٹ کو سمجھنا ہے جس کے لیے یہ جو ہے وہ بنی تھی. اس میں اور بھی کچھ باتیں ہوئیں. جس سے جمال خان نے کچھ سوال کیے کہ کیا الیکشن کمیشن انحراف پر کسی رکن کو جھوٹا اور بددیانت قرار دے سکتا ہے. اس پہ بابر اعوان صاحب نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے کسی رکن کو بددیانت یا ایماندار قرار دے سکے. انہوں نے مزید یہ کہا کہ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے میں اراکین اسمبلی نے کھلے عام دوسری جماعت کو ووٹ دیا ہوا ہے. یہ کچھ صورتحال تھی, لیکن ایک دو چیزیں میں آپ کو بتاؤں. جیسے اعجاز الحسن نے بھی یہ بتایا کہ اگر آپ اپنی جماعت کے خلاف جانا باضمیر ہونا ہے تو استعفیٰ ہی دے دینا چاہیے. یعنی کہ ججز بہت حد تک کلیئر ہے جو کچھ ہوا خاص طور پہ پنجاب کے اندر. اور بھی بہت ساری چیزیں ہوئیں لیکن میں آپ کو شارٹ اگر یہ بات بتاؤں مختصر کر کے وہ یہ ہے کہ ایک تو ججز اس حوالے سے بڑے کنسرنڈ ہوں گے, جس طرح سے آج انہوں نے شروع میں یہ بات کہی کہ ہم نے اس کیس کا فیصلہ دینا ہے اور ہمارے پاس وقت کم ہے, بینچ کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہے, اس کے بعد 3 ممبر کا جو بینچ ہوگا اس کیس کو سنے گا. دوسرا وہ بہت کلیئر ہے بہت حد تک کہ یہ
جو ضمیر فروشی ہوئی ہے اس کا سد باب ہونا چاہیے۔ ایک تو ججز بہت زیادہ جواب دے رہے ہیں اس سوال کا جو بارہا ہر جلسے کے اندر اٹھ رہا ہے۔ میرے خیال میں اگر ججز کو ضرور یہ بھی وہ سوچتے ہوں گے کہ ایک سوال تو ابھی اٹھ ہی رہا ہے جس کا وہ جواب دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر یہ 63A سے یہ لوگ بچ جاتے ہیں، جو کہ میرا خیال نہیں کہ اب بچیں گے، کم از کم آج کی سماعت کے بعد میں یہ بات پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ان کا بچنا محال ہے، اور اگر یہ گر جاتے تو پھر ڈیفینیٹلی اگر وفاق بچ بھی جاتا ہے شہباز شریف کے پاس تو پنجاب تو کم از کم حمزہ کے پاس بچتا ہوا نظر نہیں آتا۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔